Assalamu alaikum. Janab Izzat Maabjad Sahab, Islamabad High Court ke. Aapko mere har haath se salam hai. Maazrat abhi gaadi chala raha hu to aapko apne tamam haathon ke sath salami nahi de pa raha. Hamare muashre mein auraton ko waisi izzat koi nahi deta. Ye Punjabi tizan dal khor qoum ye to waisi auraton ki izzat nahi karti. Log dusri shaadi karte the kisi aurat ko izzat dete the. تیسری شادی کرتے تھے عزت دیتے تھے اپنے نکاح میں لے کر آتے تھے گھر لے کر آتے تھے اپنی عزت بنا کے رکھتے تھے آپ نے خدے دے واخلا جج صاحب آپ نے ایسا بہترین فیصلہ دیا ایسا بہترین کہ وہ جو چند ایک بیواؤں کو تھوڑی بہت عزت ملتی تھی کہ اب وہ بھی نہ ملے سلام ہے آپ کو سلام آپ کی عظمت کو سلام ہے خدے دے واخلا کبھی قرآن پاک پڑھا ہوتا ہے کبھی احادیث پڑھی ہوتی کچھ عقل ہوتی آپ کو ہمارے معاشرے میں بیوہ عورتوں کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے دوسری شادی ایک گالی بن کے رہ گئی تھی ہمارے معاشرے میں خیر آپ کو سلام ہے آپ نے وہ گالی والا قصہ ہی چپٹر ہی مکا دیا ہے کہ اب کوئی شادی نہ کرے کون سی عورت ہے جو اپنے شوہر کو کہے گی کہ جاؤ جا کے دوسری شادی کر لو کیونکہ میں آپ کے معاملات کو پورا نہیں کر سکتی ایسا کوئی عورت نہیں کرتی کبھی جا کے اپنی بیگم سے پوچھ لیں آپ کی خود کی بیگم آپ کو اجازت نہیں دے گی اگر آپ کی بیٹی ہو شادی شدہ ہو اللہ اسے سلامت رکھے اس سے جا کے پوچھیں اس کو جا کے کہیں کہ اپنے شوہر سے کہے کہ میں نے دوسری شادی کرنی کیا اس کا شوہر وہ اپنے شوہر کو اجازت دے گی کبھی بھی ایسا نہیں ممکن کوئی عورت اپنے شوہر کو اجازت نہیں دے گی نہ دیتی ہے ایسے معاملات نہیں ہوتے لیکن آپ نے جو فیصلہ دیا آپ ایک جج ہیں آپ نے اس کے اوپر ایک سٹیمپ لگا دی ہے کہ اب وہ بائی لا معاملہ نہیں ہو سکتا کیونکہ جو شرائط آپ نے اس میں رکھی ہیں وہ میٹ کرنا ناممکن ہے عورت کو منانا ٹو گیٹ میرڈ اگین از امپاسبل یہ معاملات ایسے نہیں ہونے چاہیے فور گاڈ سیکس اس کو دوبارہ سے اس فیصلے کو اپنے دیکھیں اس کو ٹھیک کریں اور میں تو یہی کہوں گا کہ آپ کے اس فیصلے سے بہتری آنے کے بجائے تباہی ہوئی ہے چند ایک لوگ جو نکاح کر کے دوسری کسی بیوہ عورت کو کسی یتیم بچی کے سر پہ ہاتھ رکھ کے اس کو اپنے گھر کی عزت بناتے تھے اس کو عزت دیتے تھے اب وہ والا معاملہ ختم ہو گیا ہوا ہے آپ نے اس سلسلے کو ختم کر دیا ہے یہ غلط ہے آپ پلیز اس کو ٹھیک کریں خدے دے واخلا جج صاحب اس کو ٹھیک کریں